السلام علیکم ویور، امید ہے کہ آپ کو اس ویڈیو کی بہت ضرورت ہوگی کہ کس طرح ونڈو 10 کو ایکٹیویٹ کرتے ہیں۔ تو چلو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری ونڈو ایکٹیویٹ ہے یا نہیں۔ میں کمپیوٹر کو آن کیجیے اور رائٹ کلک کے پراپرٹیز میں جانی چاہیے۔ دیکھو یہاں پہ شو کر رہا ہے ونڈو از ناٹ ایکٹیویٹ۔ اچھا اب اس کو کلوز کرتے ہیں۔ تو چلو اب آپ کو اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا ہوگا۔ اس کی لنک میں ڈسکرپشن میں دے دوں گا، آپ وہاں سے یہاں تک آ جائے اور ڈاؤن لوڈ پہ کلک کر کے۔ میں نے آلریڈی ڈاؤن لوڈ کیا ہے، تو چلو اب ہم اس کو انسٹال کرتے ہیں۔ کلک کیا کمپوزڈ، اب چلو ہم اس کو انسٹال کرتے ہیں۔ اوپن، آپ نیکسٹ پہ کلک کر دیجیے۔ اب نیکسٹ پہ کلک کرتے ہیں۔ اب تھوڑا سا ویٹ کر دیجیے انسٹالیشن کے لیے۔ دیکھو یہاں پہ لکھا ہے ونڈو ایز ایکٹیویٹڈ۔ تھینکس فار واچنگ، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو پلیز لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہماری چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔